گیٹ آر رول ماڈل اینڈ فوکس آن پازیٹو. بہت ساری چیزیں ہم ڈیلی سوچ رہے ہوتے ہیں نیگیٹو اور پازیٹو اور اس کے بیچ میں بہت ساری چیزیں. سو اسی طرح اسی سوچوں کے بیچ میں ہم کہیں نہ کہیں لوگوں سے ملتے ہیں, لوگوں کو آئیڈیلائز کرتے ہیں کہ یہ شخص کتنا اچھا ہے, یہ شخص کتنی اچھی باتیں کرتا ہے, کاش میں اس جیسا ہوتا. بالکل. تو اسی طرح آپ کی آپٹیمسٹ کے اندر کہیں نہ کہیں آپ رول ماڈل اپنا چوز کرنا چاہیے آپ کو کہ آپ کا رول ماڈل کون ہو, جیسے آپ کے ٹیچرز, آپ کے پیرنٹس, آپ کے جو جس فیلڈ میں آپ ہو اس لحاظ سے بھی آپ کا رول ماڈل ہو سکتا ہے. نمبر آف تھنگس, اسکل سیٹس کے لحاظ سے, پرسنالٹی کے لحاظ سے آپ کو جو گروم کر سکے اور آپ ان کو فالو کرتے رہے ان کے طریقے کو, ان کی باتوں کو, ان کے سوشل میڈیا پہ, الگ الگ چیزوں پہ, اور ملنے کا چانس ملے آپ کے رول ماڈل سے, سو کیا ہی بات ہے. تو جو رول ماڈل ابھی کرنٹ پریزنٹ میں ہو اور جو رول ماڈل جو ہے پچھلے دور میں گزر چکے ہیں, جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قائد اعظم محمد علی جناح, بہت سارے لیڈرز, انٹرنیشنل لیڈرز, ریحان اللہ والا, آپ ان کو فالو کر سکتے ہیں, ان کو آئیڈیلائز کر سکتے ہیں, وہ لوگ کی کیوں مدد کرتے ہیں, کیا ہیلپ کرنا چاہتے ہیں, کیوں اتنا امپاور کرتے ہیں ڈیجیٹل چیزوں کو. تو آپ کہیں نہ کہیں اپنی چیزوں کو فالو کر سکتے ہیں, آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں, میری اچھائیاں, میری پازیٹیویٹی کو. سو لائف میں اسی طرح ہم کہیں نہ کہیں اچھے ہیں. اب فوکس آن پازیٹیویٹی اور اس سے سکسیس اور آپ کے آپٹیمسٹ سے کیا تعلق ہے. تو جہاں آپ پازیٹیو کا لیول آپ رکھتے ہیں تو آپ لیول سے اپ ہو کے آپٹیمسٹ کی طرف جاتے ہیں. سر آپ بگ تھنکنگ آف بگ تھنکنگ کی بات کرتے ہیں, آپ بڑی سوچ کی بات کرتے ہیں, آپ بڑا سوچو تو آپ بڑا کر پاؤ گے, ایم ہائی رکھو. سو واقعی میں آپ کے جو ایم ہوتے ہیں اگر آپ ہائی رکھو گے ایمس کو, سو اچیومنٹ, آپ کا مورال اور آپ کی سکسیس کے چانسز زیادہ ہوں گے, کیونکہ آپ کے جہاں ارادے بلند ہوں گے تو وہاں آپ خود سے پیچھے نہیں ہٹو گے, نہ دوسرے آپ کو پیچھے ہٹنے دیں گے کہ تم نے تو یہ ارادہ کیا تھا, تم نے یہ چیزیں کیا, اب تم کیسے ٹوٹ سکتے ہو. سو وہ چیزیں آپ کو خود بخود سراؤنڈنگ سے, آپ کی چیزوں سے, انوائرمنٹ سے آپ کو خود پش کریں گی, اور خود آپ کے رول ماڈل سے آپ کو وہ انرجی ملتی رہے گی. سو بڑھتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو کی طرف. تھینک یو.